समर इस्लामिक ऑर्गेनाइजेशन शहर के लोगों के लिए मोहताज तारुफ नहीं है। समर इस्लामिक ऑर्गेनाइजेशन के कारनामे, समर इस्लामिक ऑर्गेनाइजेशन ने 8 साल अपनी जो खिदमत अंजाम दी है उनका तारुफ मुख्तसर पेश करने के लिए मैं कन्वीनर अपने दोस्त हाफिज अजमल से गुजारिश कर रहा हूँ, जिनकी तबीयत नासाज है, जो 2 दिनों से बीमार हैं, दवा पर चल रहे हैं, मगर कंटिन्यू मेहनत कर रहे हैं और 20 घंटे मेहनत कर रहे हैं। मैं उनसे गुजारिश कर रहा हूँ कि आप आएँ और समर इस्लामिक ऑर्गेनाइजेशन का तारुफ पेश करें। मोहम्मद अजमल। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला नबीही मन युशरिकु फी ज़ातिही व सिफ़ातिही व आदातिही व आयातिही औ यतबर्रकु बिग़ैरिही मिन नबिय्यिन व वलिय्यिन व नक़िय्यिन व तक़िय्यिन फ़अलैहिल ख़ुस्रान वल वबाल। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि अस्समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम मिन हमज़िही व नफ़ख़िही व नफ़्सिही व अन लैसा लिल इंसानि इल्ला मा सआ व अन्न सअयहु सौफ़ युरा व क़ाल अन्नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तलबुल इल्मि फ़रीज़तुन अला कुल्लि मुस्लिम। मोहतरम सदर ज़ी वक़ार, मुअज़्ज़ज़ व मुकर्रम उलमाए किराम, दानिश्वरान मिल्लत, मेहमानान इदाम, जुमला सामीन व सामियात, सबसे पहले हम अल्लाह रब्बुल आलमीन का शुक्र अदा करते हैं जिसकी तौफीक से आज का ये आज़ीमुश्शान प्रोग्राम मुनाकिद हो रहा है। हम अल्लाह रब्बुल आलमीन के हुज़ूर दुआ गो हैं कि इलाहुल आलमीन हमारे इस प्रोग्राम को कामयाबी से सरफराज करे और हमारी इस कोशिश को हमारे आमाल सालिहा में शामिल फरमाए, आमीन। मोहतरम सामीन व सामियात, समर इस्लामिक ऑर्गेनाइजेशन का तारुफ पिछले 4 सालों से आप समाअत करते हुए आ रहे हैं। आज ऑर्गेनाइजेशन का मुख्तसर तारुफ करते हुए अपने असल मकसद और हदफ की तरफ तवज्जो दिलाने की कोशिश करूँगा इंशाअल्लाह। इस ऑर्गेनाइजेशन का आगाज़ जामे मस्जिद मिर्ज़ाहादीपुरा मऊ में 5 जून 2011 को एक मकतब की सूरत में हुआ, जिसमें इब्तिदाई बच्चों के लिए नूरानी कायदा के साथ कुरान मजीद की तालीम का आगाज़ हुआ और ये सिलसिला पूरे साल चलता रहा। अगले साल मौसम गर्मा की तातील में स्कूलों में ज़ेर तालीम तलबा व तालबात को दीनी तालीम से आरास्ता व पैरास्ता कराने की गरज से समर इस्लामी तरबियती कोर्स के इनेकाद का फ़ैसला किया गया, जिसका मकसद एक तरफ तो ये था कि कौम के नौनिहालों का ये कीमती वक्त बेकार और लायानी कामों में ज़ाये न हो, दूसरी तरफ इस मौका का फ़ायदा उठाते हुए उन्हें इस्लामी उलूम से बहरावर कराया जाए। इस कोर्स में तलबा को आखिर पारा की चंद सूरतों का हिफ्ज़, वज़ू व नमाज की इल्मी व अमली तरबियत, रोज़मर्रा की मसनून दुआएँ और इस्लामी की बुनियादी बातों के साथ साथ उन्हें इस्लामी अखलाक व आदात की खुसूसी तवज्जो दी जाती रही। अल्हम्दुलिल्लाह ये कोर्स बहुत कामयाब रहा और तलबा ने इसकी इफादियत को समझते हुए प्रोग्राम में हिस्सा लिया। ये कोर्स 6 सालों से बराबर मुनाकिद होता आ रहा है। पहले साल इस कोर्स में हिस्सा लेने वाले तलबा व तालबात की तादाद सिर्फ 32 थी, जो बढ़ते हुए 500 तक पहुँच गई। अंजाम उसके हाथ में है, आगाज़ करके देख, भीगे हुए परों से ही परवाज़ करके देख। समर इस्लामिक ऑर्गेनाइजेशन के जिम्मेदारान की कोशिशों से मऊ शहर में पहली बार असरी स्कूलों में ज़ेर तालीम तलबा व तालबात के लिए सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौजू पर 17 जुलाई 2016 को एक अदीमुश्शान तहरीरी इनामी मुसाबके का इनेकाद का फ़ैसला किया गया, जिसमें मऊ शहर के अलावा अतराफ व अकनाफ के इलाकों से तकरीबन 1800 तलबा व तालबात ने हिस्सा लिया, जिसमें 15 गैर मुस्लिम तलबा भी शरीक थे। समर इस्लामिक ऑर्गेनाइजेशन का दूसरा इनामी मुसाबका 23 जुलाई 2017 को दुआओं और सूरतों पर मुश्तमिल एक मुख्तसर किताबचा के ज़रिए हुआ, जिसमें 37 स्कूलों से तकरीबन 1600 तलबा व तालबात ने शिरकत की। तहरीरी इम्तिहान में क्वालिफाई करने वाले तलबा व तालबात का तकरीरी इम्तिहान भी लिया गया और उन्हें इसी स्टेज से बेशकीमत इनामात से नवाजा गया। पिछले साल 2018 में 2 इनामी मुसाबका अमल में आया। पहला मुसाबका 15 अगस्त 2018 को किताब तौहीद के मौजू पर तहरीरी तर्ज पर हुआ, जिसमें ऑर्गेनाइजेशन ने 1000 सीटें मुख्तस की थी और उसी साल 24 अगस्त 2018 को ऑर्गेनाइजेशन का चौथा और अपनी नौइयत का मुनफरिद इनामी मुसाबके का इनेकाद किया गया,
جس میں مئو شہر کے علاوہ اطراف و اکناف کے علاقوں مثلاً اعظم گڑھ، مبارک پور، خیر آباد، گھوسی، بلیاں، اندارا اور دوسرے اسکولوں سے صرف ایک طلبہ اور ایک طالبہ درجہ 9 اور 10 سے منتخب ہوئے اور اپنی تقریری صلاحیت کا مظاہرہ کیا۔ طلبہ کو استاد کا ادب اور ان کی اہمیت اور طالبات کو ماں کی گود بچوں کی پہلی درسگاہ کے عنوان پر تقریر کرنے کا مکلف بنایا گیا تھا۔ مسابقہ میں کل 37 اسکولوں سے 54 طلبہ و طالبات نے شرکت کی، جس میں 22 غیر مسلم بھی تھے۔ امسال آرگنائزیشن نے 5واں اور مئو شہر میں پہلی بار اسکولوں میں زیر تعلیم طلبہ و طالبات کے حفظ و تجوید کے مسابقے کا انعقاد کیا، جس میں آرگنائزیشن نے 1000 سیٹیں مختص کی تھیں جو صرف 10 دن کے اندر پوری ہو گئیں۔ پھر اسکولوں کے ذمہ داران اور سرپرست حضرات کے مطالبات پر آرگنائزیشن نے 500 سیٹوں کا مزید اضافہ کیا۔ امسال دوسرا اور آرگنائزیشن کا چھٹا مسابقہ سمر واٹس ایپ اسلامی کوئز کی شکل میں تھا، جس میں تقریباً 1000 لوگ ہندوستان کے مختلف صوبوں اور قریوں سے اس کوئز کا حصہ بنے تھے۔ آج کا یہ عظیم الشان پروگرام جس میں آپ حضرات تشریف فرما ہیں، یہ اسی مسابقہ میں جڑے طلبہ و طالبات و واٹس ایپ کوئز کے ممبران کے درمیان انعامات کی تقسیم کے لیے منعقد ہوا ہے، تاکہ ان کی حوصلہ افزائی ہو اور ان کی محنت اور جد و جہد کا ثمرہ ان کی نظروں کے سامنے ہو۔ سمر اسلامک آرگنائزیشن کا اولین مقصد عصری اسکولوں اور کالجز میں زیر تعلیم طلبہ و طالبات کو قرآن مجید اور دیگر اسلامی تعلیمات سے مرصع کرانا ہے، تاکہ ان کے اندر اسلامی احکامات میں پر عمل پیرا ہونے کا جذبہ پیدا ہو سکے۔ یہ آرگنائزیشن کا 2011 سے 2019 تک یعنی 8 سالوں میں 12 پروگراموں کا مختصر تعارف تھا، جو آپ کے سامنے پیش کیا گیا، جو ایک مختصر کتابچہ کی صورت میں آؤ دین سیکھیں کے نام سے آپ حضرات کے درمیان تقسیم کیا جائے گا، جس میں 8 سالہ مختصر تعارف کے ساتھ سمر واٹس ایپ اسلامی کوئز کے سوال و جواب بھی ہیں۔ نیز آرگنائزیشن کا اگلا ہدف دینیات منظم مکتب کے الہدیٰ اسلامک اسٹڈیز کے نام سے تفصیل کے ساتھ بیان کیا گیا ہے کہ کس طرح عصری اسکولوں میں زیر تعلیم طلبہ و طالبات دینی علوم سے بہراور ہوں، کیونکہ اس وقت اسلام کا سامنا بہت سارے چیلنجز سے ہے۔ یہ فتنے کا دور ہے، ہمیں عصری علوم کے ساتھ ساتھ دینی علوم پر بھی بھرپور توجہ دینے کی ضرورت ہے، کیونکہ دنیاوی تعلیم وقت کی ضرورت ہے اور دینی تعلیم ضروری ہے، اور آج کے اس دور میں مسلمانوں کے لیے یہ دونوں تعلیم گاڑی کے 2 پہیے کے مانند ہیں۔ اس لیے ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم دینی و دنیاوی دونوں تعلیم پر توجہ دیں، کمپٹیشن کے میدان میں آگے آئیں۔ دوسری قومیں ہم سے بہت زیادہ محنت کر رہی ہیں اور ہمیں ان سے آگے بڑھنا ہے اور جد و جہد کرنا ہے، وہی جد و جہد جو اس لڑکے نے کی تھی جو اپنی بڑی سی عمر والے لڑکے کے ساتھ کھیل رہا تھا اور کسی وجہ سے اس کا دوست کنویں میں گر گیا، لیکن وہاں کوئی نہیں تھا اور اس کو نکالنے کی بہت کوشش کی، ناکام رہا۔ ایک رسی کے ذریعے اس کو پوری طرح سے نکالنے میں کامیاب ہو گیا، حالانکہ وہ کنویں میں گرنے والا لڑکا وہ عمر میں بڑا تھا، لیکن اس نے یہ سوچ لیا تھا کہ مجھے یہ کرنا ہے، اور اس سے دور دور تک کوئی یہ کہنے والا نہیں تھا کہ تم یہ نہیں کر سکتے۔ ویسے ہی ہمیں بھی محنت کرنی ہے۔ میں اب آخر میں خصوصاً صدر محترم و مہمانان گرامی و مقررین کرام کا دل کی گہرائیوں کے ساتھ شکریہ ادا کرتا ہوں کہ اپنی مصروفیات کے باوجود انہوں نے ہماری دعوت پر لبیک کہا۔ اسی طرح میں آرگنائزیشن کے تمام معاونین حضرات کا تہہ دل سے شکر گزار ہوں، خصوصاً حافظ فیضان انصاری کا، جنہوں نے قدم سے قدم ملا کر اس پروگرام کو کامیاب بنانے کے لیے کڑی محنت اور جد و جہد کی۔ ان کے علاوہ چاروں ایڈمن حضرات کا بھی، جنہوں نے اپنی مصروفیات کو ترک کرتے ہوئے واٹس ایپ کو اس کو کامیاب بنایا، حمود سہیل، احسن ریاض اور عبدالعزیز، اور چوتھے ایڈمن حافظ غانم وحید جو اب ہمارے بیچ نہیں رہے، جن کا ایکسیڈنٹ میں 2 دن پہلے انتقال ہو گیا، جو کل تک یہ کہہ رہے تھے کہ جلدی سے یہ پروگرام ختم ہو تاکہ آرام سے سکون سے سویا جائے۔ نہ جانے قدرت کو کیا منظور تھا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں ہمیشہ کے لیے سلا دیا۔ آپ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ انہیں دائمی و قائمی سکون مرحمت فرمائے اور ان کی خطاؤں کو معاف فرمائے اور انہیں جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے۔ اب میں دینیات منظم مکتب الہدیٰ اسلامک اسٹڈیز جو سمر اسلامک آرگنائزیشن کا اگلا ہدف ہے، اس کے لیے عزیزم حافظ طارق اسد کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ سامعین کے سامنے پیش کریں۔ آخر میں اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ سمر اسلامک آرگنائزیشن کو دن دنی رات چوگنی ترقی عطا فرمائے اور جس مقصد کو لے کر یہ تنظیم آگے بڑھ رہی ہے اس میں کامیابی عطا فرمائے، آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔